बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, फरवाज़ एनबी न्यूज़ के प्लेटफॉर्म से मैं आपका मेज़बान नवाज़ भुट्टो आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, आज सुप्रीम कोर्ट तारीख साज फैसला सुनाने जा रही है, यानी जो पार्लिमान की बालादस्ती के हवाले से ये इंतहाई अहम फैसला होगा, क्योंकि इससे पहले सुप्रीम कोर्ट पे दर पे पार्लिमान पर वार करती रही है और सिविलियन सुप्रीमेसी को एक महदूद तरीके से या उसको एक महकूम समझती आई है। और अब ऐसा लग रहा है कि जैसे पार्लिमान की सुप्रीमेसी और सिविलियन सुप्रीमेसी के हवाले से मतलब आज एक ऐसा फैसला होगा जो पाकिस्तान की तारीख में संगे मील साबित होगा। अब देखना ये है कि इस केस में कितने जजेस जो है वो अपना उसको अपोज करते हैं और कितने जजेस इसको सपोर्ट करते हैं। नाज़रीन, मैं सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट 2023 की बात कर रहा हूं और आज इसके हवाले से आखिरी समाअत है। 4 समाअतें हो चुकी हैं और आज इस पर हतमी समाअत है और आज अटॉर्नी जनरल और एक वकील और हैं शायद, तो वो मुख्तसर बात करेंगे और अटॉर्नी जनरल इसको कंक्लूड करेंगे और फिर क्या होना है इस पर हम आज के व्लॉग में तफसील से बात करेंगे। अगर आपको मेरा व्लॉग पसंद आया तो आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना और शेयर करना मत भूलिएगा। बेल आइकन दबा दीजिएगा और मेरे जो है वो इस प्रोग्राम के लिंक को दीगर व्हाट्सएप ग्रुप्स में भी फॉरवर्ड कीजिएगा ताकि मेरी थोड़ी बहुत हेल्प हो सके। नाज़रीन, मैंने कहा ना कि सुप्रीम कोर्ट अब तब्दील हो चुकी। अब पहले जिस तरह हम ख्याली का एक तस्वुर पाया जाता था या 2 ग्रुप पाए जाते थे, एक आइन पसंद ग्रुप और एक जो था वो बंदियाली ग्रुप था। अब बंदियाली ग्रुप जो था वो 184(3) की आड़ में वही कुछ कर रहा था जो पिछले कई बरसों से होता आ रहा है, यानी पॉलिटिकल इंजीनियरिंग। 184(3) के तहत मतलब इन लोगों ने एक तबाही मचाई हुई थी। ये 184(3) के तहत ही जो है वो बहुत सारे केसेस हुए हैं। मैं कितने केसेस गिनवाऊं। बहरहाल जस्टिस काजी फैज ईसा साहब के आने के बाद एक तो शहनशाहियत ख़त्म हुई है, एक तो एक आमराना निज़ाम ख़त्म हुआ है और दूसरा फ़र्द वाहिद की हुक्मरानी ख़त्म हुई है। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट के हवाले से फुल कोर्ट जो है उस केस की समाअत कर रहा है। 4 समाअतें हो चुकी हैं और आज 5वीं समाअत है। नाज़रीन, इससे पहले जो फुल कोर्ट था वो 2015 में हुआ था, उसके बाद कभी फुल कोर्ट नहीं हुआ, जिसकी बुनियादी वजह ये थी कि अपना चीफ जस्टिस उमर अता गंदियाल जो है वो जाहिर है कि खुद को मास्टर ऑफ रोस्ट्रम कहता था, तो वो मास्टर ऑफ रोस्ट्रम वही था और उस फर्द वाहिद की मर्जी थी कि किस चीज़ को 184(3) में ले आए, किस जो रेडी वाले के मामले को भी 184(3) में ले आए, किसी मोची के मामले को भी 184(3) में ले आए और किसी सरमायादार या किसी बिल्डर के मामले को भी 184(3) में ले आए। लेकिन इसमें अफसोस की बात यह है कि जो चीज़ बहुत ज़्यादा देखी गई वो ये देखी गई कि जो बंदियाली ग्रुप था इन्होंने 184(3) का बेदरेग इस्तेमाल किया और ये सारा इस्तेमाल इमरान खान के दिफा में किया गया, इश्क़े इमरान में किया गया। यानी सबसे ज़्यादा जो केसेस सुने गए सुप्रीम कोर्ट में वो सिर्फ इमरान खान के या इमरान खान से जुड़े हुए या इमरान खान के किसी ना किसी रेफरेंस से जो वहाँ तक आए थे वो केसेस, उन केसेस की मैं बात कर रहा हूँ। तो बहरहाल आज जो है वो सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट कंक्लूड होने जा रहा है। जाहिर है कि इस केस में 2 चीज़ें इंतहाई अहम हैं। एक तो जो है वो मास्टर ऑफ रोस्ट्रम का कोई जो है आमराना रवाज या आमराना हुक्मरानी या आमराना सोच या आमराना रविश नहीं रहेगी और जो मास्टर ऑफ रोस्ट्रम यानी जो चीफ जस्टिस जिसको कहा जाता है वो अपने अख्तियारात को तकसीम करेगा। यानी 2 सीनियर जजेस की मामलत से ही बेंच बनेंगे और दोनों सीनियर जजेस के मामलत से ही जो है वो चीज़ें होंगी और अगर 184(3) का कहीं इस्तेमाल करना भी हुआ तो भी 184(3) के हवाले से होंगी। ये बातें भी आपने समाअत के दौरान सुनी होगी कि अगर 2 जजेस एक तरफ हो जाएं और चीफ जस्टिस एक तरफ हो जाए तो फिर क्या होगा। तो उसके हवाले से चीफ जस्टिस ने कहना था कि जो फैसला अक्सरियत का होगा वही होगा। जिस तरह आज जो है वो जस्टिस जस्टिस मज़ाहिर अली अकबर नकवी ने जो MQM के वकील से पूछा
کہ اگر کسی ٹیم کے 3 کپتان ہوں تو پھر وہ ٹیم کیسے چلے گی اور کیسے جیتے گی. تو اس کے حوالے سے جو ہے وہ جو جسٹس مندو خیل صاحب نے جواب دیا کہ ٹیم میں ایک نائب کپتان بھی ہوتا ہے. اور اسی طرح اگر آپ دیکھیں تو جہاز میں بھی ایک اگر کپتان ہوتا ہے تو اس کا ایک کو پائلٹ ہوتا ہے اور پھر پیچھے ایک ٹیکنیکل انجینئر بھی ہوتا ہے جو ان کو بہت ساری چیزوں سے انفارم کر رہا ہوتا ہے. تو بہرحال آج یہ معاملہ جا رہا ہے حتمی اس کی طرف، اور آج مختصر فیصلہ جاری کر دیا جائے گا. اور جو مائنڈ جس طرح ججز کے دیکھے گئے ہیں یا جس طرح ان کے مائنڈ کو سمجھنے کی کوشش کی گئی ہے، اس سے یہ بخوبی اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ جو کیس ہے جو اس میں سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کو جو ہے وہ باقاعدہ اڈاپٹ کر لیا جائے گا. یہ مطلب اس کو ایکسیپٹ کر لیا جائے گا. اب اس میں جو سب سے زیادہ اہم ووٹ ہے وہ ہے محمد علی مظہر صاحب کا، اور دیکھتے ہیں کہ یہ ووٹ کس طرف جاتا ہے. اور دوسرا جو اہم ووٹ ہے وہ ہے جسٹس امین الدین خان صاحب کا. اب دیکھتے ہیں کہ یہ کہاں جاتے ہیں، کیونکہ فیصلے میں نے کل بھی کہا تھا آپ کو کہ 4 ووٹ انتہائی اہمیت کے حامل ہیں، یعنی جسٹس حسن رضوی صاحب، جسٹس امین الدین خان، جسٹس یحییٰ آفریدی، جسٹس محمد علی مظہر. یہ سارا کیس ڈیپینڈ کرتا ہے ان 4 ججز پہ. ان 4 ججز کا ووٹ جس پلڑے میں جاتا ہے سمجھ لیں کہ وہ جیت گیا. تو بہرحال اس وقت جو معاملہ ہے وہ جسٹس محمد علی مظہر پہ اٹکا ہوا ہے. اب اگر یہ بھی کل ووٹ دے دیتا ہے جو ہے وہ اصلاحات پسند جو ججز کا گروپ ہے اس کو، تو پھر جو سب سے زیادہ تکلیف ہوگی وہ بھی میں آپ کو بتا دوں کہ جسٹس اعجاز الاحسن کو ہوگی، جسٹس منیب اختر کو ہوگی، جسٹس عائشہ کو ہوگی، جسٹس شاہد وحید کو ہوگی، اور جسٹس مظاہر علی اکبر نقوی کو ہوگی. جسٹس منیب کو زیادہ تکلیف اس لیے ہوگی کہ وہ نیکسٹ چیف جسٹس ہیں. تو ظاہر ہے وہ چاہتے ہیں کہ میں بھی ماسٹر آف روسٹرم بنا رہا ہوں، کیونکہ ماسٹر آف روسٹرم کی جو اصطلاح ہے وہ انہوں نے کریٹ کی ہے. وہ جی ماسٹر آف روسٹرم، جی چیف جسٹس ماسٹر آف روسٹرم. یار اختیارات کو ڈیوائیڈ کرو. اگر آپ ڈیموکریسی کا جو بیسک جو ایک رول ہے وہ گراس روٹ لیول تک یعنی لوکل گورنمنٹ سسٹم ہے، تو پھر آپ لوگ اپنے اختیارات کو نیچے کیوں نہیں لے آتے؟ اختیارات کو تقسیم کیوں نہیں کرتے؟ فرد واحد کی حاکمیت کیوں آپ لوگوں نے اس کو سر پہ چڑھایا ہوا ہے؟ چیف جسٹس ہوگا لیکن وہ بھی جج ہے، صرف سینئرٹی میں دیگر ججز سے الگ ہے. تو اگر وہ 2 ججز موسٹ سینئر ججز کے ساتھ بیٹھ کر مشاورت کرتا ہے تو اس میں آپ کو کیا تکلیف ہوتی ہے؟ تکلیف ہوتی ہے اس لیے کہ اگر سپریم کورٹ پریکٹس اینڈ پروسیجر ایکٹ کو اڈاپٹ کر لیا جاتا ہے اور اس کو جو ہے وہ مطلب منظور کر لیا جاتا ہے یا اس کے حق میں فیصلہ سنا دیا جاتا ہے، تو پھر سپریم کورٹ کو اسی ایکٹ کے ماتحت ہی چلنا ہوگا، یعنی پارلیمان کی سپریمیسی کو ایکسیپٹ کر لیا جائے گا. ناظرین، پارلیمان نے آئین کو جنم دیا، آئین نے جو ہے وہ ایکٹ کو جنم دیا، اور ایکٹ نے رولز پیدا کیے. تو ظاہر ہے کہ جہاں جو پیدا کرنے والی جو اہم جگہ ہے وہ تو پارلیمان ہے نا. اگر آپ پارلیمان کی سپریمیسی سے انکار کرتے ہیں، اگر آپ آئین کی سپریمیسی سے انکار کرتے ہیں، تو پھر مطلب کیا ہوگا؟ پھر ایک انتشار پیدا ہوگا، جس طرح جسٹس عمرتا بندیال کے زمانے میں دیکھا گیا کہ 4 سال تک فل کورٹ نہیں ہوا. جج وکلا چیختے رہے کہ جی یہ ہمارا کیس فل کورٹ میں سنا جائے، پنجاب کے انتخابات کا کیس فل کورٹ میں سنا جائے. اپنا جو 63A کے حوالے سے جو کیس تھا اس کے لیے بھی اپنا آیا تھا کہ جی یہ بھی فل کورٹ میں سنا جائے، لیکن سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. بینچ ٹوٹتے گئے، 9 رکنی بینچ آ کے 3 رکنی بینچ بن جاتا تھا. پھر بھی عمرتا بندیال کہتا تھا کہ میں ماسٹر آف دی روسٹرم ہوں، میں جو چاہوں کر سکتا ہوں، جس کو چاہوں جو ہے وہ چیمبر ورک دے سکتا ہوں. بیٹھا رہے قاضی فیاض عیسیٰ، اس کی ہمیں ضرورت ہی نہیں ہے. اور آج وہی عمرتا بندیال تاریخ کا حصہ ہو گیا ہے. اب ہم کہتے ہیں کہ ایک تھا عمرتا بندیال جس نے بڑا گند کیا. تو اسی طرح اس کیس کے بعد جو دوسرا جو مین اہم ترین معاملہ ہو سکتا ہے
وہ ہو سکتا ہے آڈیو لیکس کے حوالے سے جو کمیشن بنا تھا وہ کمیشن ایکٹیو ہو جائے گا، اس پر سے حکم امتناع ختم ہو جائے گا، اور جسٹس عمر عطا بندیال کی ساز صاحبہ محجبین صاحبہ کو کٹہرے میں کھڑا ہونا پڑے گا، اور جن جن کی آڈیو کالز ہیں جسٹس مزار علی اکبر نقوی کو بھی جن جن کی آڈیو کالز ہیں ان سب کو کٹہرے میں آنا پڑے گا، اور پھر انصاف کے تقاضے پورے ہوں گے۔ فی الوقت کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں تھوڑی دیر کے بعد سپریم کورٹ کا فیصلہ آنے کے بعد، تب تک اجازت دیجیے، فی امان اللہ۔